یہ حاجی محمد انیف کاکر صاحب آل پاکستان ایل ٹینکر ہنر ایسوسیشن کا جنرل سیکرٹری ہیں. ہم اس سے موقف جانتے ہیں کہ کل سے میڈیا کے اوپر بار بار یہ اعلان پٹی چل رہے ہیں کہ ہڑتال ہے, لہٰذا ہم اس سے پوچھتے ہیں کہ کل کے لیے کیا رائے عمل ہے. حاجی انیف صاحب آپ بتائیں گے کہ یہ کل سے ٹی وی پر پٹی چل رہا ہے, بریکنگ نیوز چل رہا ہے کہ کل سے آپ لوگوں کا ہڑتال ہے, کیا ہڑتال واضح ہے یا نہیں ہے؟ شاہانی کی طرف سے اگر کوئی پٹی چلا ہوا ہے تو غلط ہے, جھوٹ ہے. ہمارا کوئی ہڑتال نہیں ہے, ہم برابر اپنا کام چلا رہے ہیں. ہم آج بھی کام چلا رہا ہے, کل بھی چلائیں گے. اور یہ کیا نام ہے, شم شاہانی. جی جی, یہ شم شاہانی پتہ نہیں کہاں کا بندر آیا ہوا ہے, درمیان میں کچھ جاتا ہے. یہ کیا بولتے ہیں میڈیا والا, میڈیا میں کچھ دیتے ہیں, وہ دیتے ہیں, لوگوں کو بھی اکمل کر رہے ہیں. اس میں فلی نام نہیں آئے گا, ہم اپنا کام چلا رہے ہیں. اچھا, یعنی کل آپ کا کوئی ہڑتال نہیں ہے, کوئی ایسے موقع نہیں ہے, کام چلتا رہے گا؟ کسی قسم کا ہڑتال, پورا پاکستان میں ہمارا چلے گا, ہمارا گاڑی چلے گا, کسی قسم کا کوئی ہڑتال نہیں ہے. بھائی جان, اس وقت میں ایل ٹینکر ایسوسیشن کے آفس میں موجود ہوں, یہ تمام رہنما یہاں پر موجود ہیں اگر آپ دیکھ سکے ہیں, اور میں خود بھی موجود ہوں, خانزادہ محسود. یہ سب کا کہنا یہ کہ ہمارا ایسوسیشن کا کل سے کوئی ہڑتال نہیں ہے. جن لوگوں نے موقف دیا ہے یہ غلط ہے, یہ بے بنیاد پروپیگنڈا ہے. اس وقت پاکستان کی حالات خراب ہے, ہم یہ نہیں چاہتے کہ اس حالات کے ہم حصہ بنے, لہذا ہمارا کاروان جاری رہے گا. کوئی ہڑتال نہیں ہے, کوئی ہڑتال کا اہمیت ہم نہیں دیتے, اور نہ ہڑتال ہوگا ان شاء اللہ. بہت بہت مہربانی.